السلام علیکم ناظرین، بزنس ہورائزن کے ساتھ میں ہوں فاتح عباس۔ ناظرین بتاتے چلیں آپ کو کہ آج کے پروگرام کا جو فارمیٹ ہے اسی کے مطابق سب سے پہلے آپ کو انڈیکس موومنٹ بتائی جائے گی، اس کے بعد انویسٹر سینٹیمنٹ جو ہے اس پہ بھی ہم تبصرہ کریں گے، اور لیٹسٹ نیوز جو ہیں آج کے پروگرام کا بالکل حصہ بھی ہوں گی، اور ساتھ ساتھ پیوٹ انالیسز جو ناظرین کے لیے بڑا ضروری ہے، کیونکہ انویسٹر جتنا بھی انویسٹ کرے گا پیوٹ انالیسز جو ہے اس کے لیے بڑا اہم ہوتا ہے، اس حوالے سے پیوٹ انالیسز بھی ہم شامل کریں گے آج کے پروگرام میں، اور ٹیکنیکل انالیسز بھی لیں گے، تبصرہ بھی لیں گے، اور ساتھ ساتھ اس میں ہم نے ایک رپورٹ بھی شامل کی ہے آج کے پروگرام میں جو امریکی معیشت کے خد و خال اور بدلتے ہوئے حالات پر ایک جائزہ رپورٹ ہوگی۔ لیکن سب سے پہلے آج آپ کو بتاتے چلیں کہ مثبت زون میں آج مارکیٹ کا جو آغاز ہوا، بڑا بہترین آغاز تھا کل کی نسبت اگر دیکھا جائے تو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کے ایس پی 100 انڈیکس نے 11,775 کا ہائی لگایا، اور وہاں سے مارکیٹ نے ڈکلائن لیا اور منفی زون میں ٹریڈ کرتی ہوئی نظر آئی۔ اس کے بعد منفی اور مثبت زون جو ہے اس میں زگ زیگ جو ہے وہ ٹریڈ ہوتی ہوئی نظر آئی، جس کا جو ایکسپرٹس ہیں وہ مطلب نکالتے ہیں زگ زیگ ٹریڈ کا کہ مارکیٹ میں جتنا رجحان پایا جاتا ہے اتنی کمی بھی پائی جاتی ہے۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ آج سے پہلے ٹریڈنگ سیشن، جو آج کا ٹریڈنگ سیشن تھا اس کا اختتام بھی دیکھا گیا، اور اس میں 26.78 پوائنٹس کمی کے ساتھ 11,702.63 پر وہ مارکیٹ بند ہوئی۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ پہلے سیشن کا اختتام تھا جس میں پہلے سیشن کے اختتام پر 26.78 پوائنٹس کی کمی کے ساتھ 11,726.63 پر مارکیٹ بند ہوئی۔ آپ کو بتا رہے ہیں اس وقت کہ کراچی سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ اس کا جو کل والیوم ہے اس وقت اگر کاروباری حجم دیکھا جائے تو وہ 108.5 ملین پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ آپ کو ساتھ ساتھ یہ بھی ناظرین بتاتے چلیں کہ آج 229 کل کمپنیوں کے شیئرز میں کاروبار ہوا، جس میں سے 19 کمپنیوں جو ہیں ان کے شیئرز میں استحکام دیکھا گیا، 114 کے شیئرز میں کے پرائس میں کمی ہوئی، اور 96 مبینہ کمپنیز ایسی ہیں جن کے شیئرز میں اضافہ بھی نوٹس کیا گیا ہے۔ ناظرین آپ اپنی ونڈو سکرینز پر بھی دیکھ رہے تھے کہ مارکیٹ آج کس طریقے سے زگ زیگ موو کرتی رہی، مثبت زون سے شروع ہو کر کس طریقے سے اس نے ڈکلائن لیا۔ اور آپ کو ساتھ ساتھ یہ بھی ہم بتاتے چلیں کہ ہمارے پاس اس وقت والیوم لیڈرز جو ہیں وہ بینک الفلا ہے، فوجی فرٹیلائزر ہے، آئل اینڈ گیس ہے حسب دستور، اور اسی کے ساتھ ساتھ جہانگیر صدیق، نیشنل بینک اور فوجی فرٹیلائزر ایکس ڈی جو ہے، یہ ہمارے پاس مارکیٹ اور والیوم لیڈرز موجود ہیں۔ اگر ان کا باری باری جائزہ لیں تو بینک الفلا ناظرین جو ہے وہ 0.09 پیسہ کے ساتھ 2.1 ملین پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر فوجی فرٹیلائزر بن قاسم کا جائزہ لیں تو وہ 0.59 پیسہ کمی کے ساتھ ٹریڈ کر رہا ہے، 111.5 ملین پر ٹریڈ کرتا ہوا ہمیں دکھائی دیتا ہے۔ آئل اینڈ گیس کا اگر ہم جائزہ لیں تو وہ بھی 1 روپے اور 1 پیسے کمی کے ساتھ 6.2 ملین پر ٹریڈ کرتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے، اور نیشنل بینک آف پاکستان جو ہے وہ بھی 0.32 کمی کے ساتھ ہمارے پاس وہ 5.6 ملین پر ٹریڈ کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ آپ کو ناظرین یہ بھی بتاتے چلیں کہ گزشتہ روز کے جو ہمارے پاس ان فلو اور آؤٹ فلو ہیں، جس سے بیسیکلی پتہ چلتا ہے اور ہم انالیسز کر پاتے ہیں کہ مارکیٹ میں کتنا آؤٹ فلو ہوا اور کس قدر مارکیٹ میں استحکام دیکھا گیا، اور غیر ملکی جو سرمایہ کار ہے اس نے مارکیٹ سے کتنا سرمایہ نکالا، اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو کل ہمارے پاس ان فلو جو تھا وہ 89.05 ملین روپی ریکارڈ کیا گیا تھا، اور آؤٹ فلو اگر دیکھا جائے تو 217.4 ملین روپی ریکارڈ کیا گیا جو ہم نے دیکھا کل، اور اگر اس کی نیٹ بائنگ یا سیلنگ ہم دیکھیں تو وہ ہمارے پاس نیٹ سیلنگ جو ہمارے پاس بنتی ہے وہ 128.4 ملین روپی پر ہمارے پاس ریکارڈ کی گئی ہے۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ہمارے پاس سٹاکس انتہائی چیپ ہونے کے باوجود بعض اوقات ملکی مفادات کے معاملات اور ملکی سیاست کے معاملات کی وجہ سے بیرون ملک کا جو سرمایہ کار ہے وہ یہاں سے پیسہ نکالتا ہوا ہمیں دکھائی دیتا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو اپڈیٹ ہم کرتے رہیں گے، لیکن سب سے اشد جو اور ضرورت چیز ہے ہمارے ویورز کے لیے اور ناظرین کے لیے وہ ہے نیوز اپڈیٹس۔ ایپٹما نے اکتوبر کے مہینے میں ٹیکسٹائل برآمدات میں خاطر خواہ کمی جو کہ قیمت اور حجم میں آئی ہے، اس کی ذمہ دار بجلی اور گیس کے بحران پر ڈالی گئی ہے۔ ایپٹما نے اس گرتے ہوئے رجحان کو پریشان کن علامت قرار دیا ہے، اور اگر توانائی کے بحران اور شرح سود کو کم نہ کیا گیا تو یہ رجحان جو ہے وہ جاری رہنے کی توقع ہے۔
दूसरी जानिब पाकिस्तान के फॉरेन एक्सचेंज के ज़खायर में कमी आई है, जो कि पिछले हफ्ते की निस्बत 17.03 अरब डॉलर से कम होकर 16.96 अरब डॉलर हो गए हैं। रवां माली साल के पहले 4 माह में पाकिस्तान की रवायती मसनूआत की बरामदात में 25% इजाफा हुआ है और इस मसनूआत में स्पोर्ट्स, लेदर और इंजीनियरिंग की मसनूआत शामिल हैं। बरामदात की मालियत 3.65 अरब डॉलर है, जो कि गुज़िश्ता साल 2.92 डॉलर थी। इसी के साथ साथ बताते चलें कि बढ़ती हुई महंगाई के पेश नज़र हुकूमत कुदरती गैस टैरिफ और बिजली के रेट में बितरतीब 14% और 4% इजाफा करने की मनसूबाबंदी भी कर रही है। मुत्तहिदा अरब अमारात अपनी तारीख की सबसे बड़ी नुमाइश एक्सपो सेंटर कराची में 30 नवंबर से 2 दिसंबर तक मुनक्कद करेगा, जिसमें तमाम दुनिया बिजनेस के अफराद और बिजनेसमैन शिरकत करेंगे। नाज़रीन, आपने न्यूज़ अपडेट्स जानी और आपको यह भी बताते चलें कि बढ़ती हुई महंगाई के पेश नज़र कुदरती गैस और टैरिफ और बिजली के रेट्स में बितरतीब 14% और 4% इजाफे की मनसूबाबंदी भी कर दी गई है। अच्छा, इसके साथ साथ नाज़रीन आपको बताते चलें कि हमारा जो आज का पिवट पॉइंट है वो इंतहाई दिलचस्पी का बायस होता है सारे नाज़रीन के लिए, क्योंकि वहाँ से पता चलता है कि इन्वेस्टर जो है कितना रुझान लेगा और किस कदर इन्वेस्ट करेगा। पिवट पॉइंट के मुताबिक आज का हमारा जो पिवट पॉइंट है वो 11,685 है, जिसकी पहली रेजिस्टेंस 11,798, दूसरी रेजिस्टेंस 11,868 और तीसरी रेजिस्टेंस 11,981 है। इसी तरह इसकी अहम तरीन जो पहली सपोर्ट है वो 11,615 है, दूसरी सपोर्ट पे अगर नजर डालें तो 11,502 है और तीसरी अहम जो सपोर्ट है हमारे पास वो 11,432 रिकॉर्ड की गई है। आपको एक दफा दोबारा बताते चलें कि हमारे पास पिवट पॉइंट जो है इस वक्त 11,685 रिकॉर्ड किया गया है। अपने पिवट एनालिसिस जाना, इसके अलावा न्यूज़ अपडेट्स भी जानी, सेगमेंट के बाकी पार्ट्स भी आपसे हम शेयर करेंगे और मार्केट का एनालिसिस भी आपको देंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।